فیصلآباد اور چنجوڑ کے لیے صحت انصاف کارڈ کے اجلاس میں تقریر میں شرکت کر کے مجھے بے حد خوشی محسوس ہو رہی ہے اور میں ایک ہی بار میں دوسری بار آپ کی خدمت میں فیصلآباد حاضر ہو رہا ہوں۔ یہ دونوں شہر پنجاب ہی نہیں بلکہ پورے پاکستان کے لیے بے حد اہمیت کے حامل ہیں۔ آج آپ کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے صحت انصاف کارڈ اسکیم لے کر حاضر ہوئے ہوں۔ آپ مجھ سے اتفاق کریں گے کہ معاشرے کے ایسے طبقات جو غربت اور ناداری کی وجہ سے بیماری کا علاج کرانے کی سکت نہیں رکھتے وہ حکومت کی خصوصی توجہ کے مستحق ہیں۔ انہیں باعزت انداز میں علاج کی سہولت فراہم کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت صحت سہولت پروگرام کے ذریعے صوبہ بھر میں صحت انصاف کارڈ پروگرام لانچ کر رہی ہے۔ میں اس موقع پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے ہمیں معاشرے کے کمزور طبقات کی خدمت کا موقع عطا کیا ہے۔ صحت سہولت پروگرام کے تحت صحت انصاف کارڈ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا ایک ایسا شاندار منصوبہ ہے جس کی مثال تاریخ میں نہیں ہے۔ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب نے کچھ عرصہ قبل راجل پور میں تحریک انصاف صحت کارڈ کے پہلے پروجیکٹ کی شرکت کی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی آمد اس امر کی دلیل ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت معاشرے کے غریب بے بس اور لاچار لوگوں کے لیے بھرپور توجہ اور لگن سے کام کر رہی ہے۔ بے گھر لوگوں کے لیے پناہ گاہ کا منصوبہ اس کی ایک مثال ہے۔ حاضرین کرام، صحت انصاف کارڈ کا ہر کارڈ ہولڈر اس کا خاندان معیاری پرائیویٹ ہسپتال میں علاج معالجے کی جدید ترین سہولیات میرا معاوضہ حاصل کر سکتا ہے۔ ہر کارڈ ہولڈر خدا نہ خواستہ کسی بھی مہلک بیماری کی صورت میں اپنا یا اپنے خاندان کے کسی فرد کا علاج معالجہ کرا سکتا ہے۔ اس کی لمٹ 7,20,000 روپئے تک ہے اور سخت ضرورت کے تحت اس کا رقم بڑھایا جا سکتا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ مریضوں کو ہسپتال لانے اور لے جانے کے لیے کرایہ بھی حکومت ادا کرے گی۔ صحت کارڈ کے ذریعے حادثات سمیت 8 امراض کی صورت میں مفت علاج میسر ہوگا۔ ابتدائی علاج معالجے کے بعد مریض کو فری فالو اپ کے لیے سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ ہیلتھ کارڈ کے ذریعے ہر قسم کی ایمرجنسی، طبی مشاورت، سرجری اور ماں اور بچے کی صحت سے متعلق کنسلٹنسی سمیت تمام سہولتیں میسر ہوں گی۔ میں آپ کو یہ بھی بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ پنجاب بھر کے 70,00,000 خاندان اور 3.5 کروڑ افراد صحت انصاف کارڈ سے مستفید ہوں گے اور صوبہ بھر کے 30% آبادی کو اس کارڈ کے ذریعے ہیلتھ کور حاصل ہوگا۔ آج فیصلآباد اور چنجوڑ بھی اس پروگرام میں شامل ہو رہے ہیں۔ میرے لیے یہ امر خوشی اور اطمینان کا باعث ہے۔ فیصلآباد کی تقریباً 22% آبادی کو صحت انصاف کارڈ کے ذریعے علاج معالجے کی بہترین سہولیات حاصل ہوں گی اور چنجوڑ کی تقریباً 23% آبادی کو صحت کارڈ کے ذریعے ہیلتھ کور حاصل ہوگا۔ تحریک انصاف کی حکومت عوام کی صحت پر ہی نہیں بلکہ دیگر ترقیاتی منصوبوں پر بھی توجہ دے رہی ہے۔ پنجاب کے سالانہ ترقیاتی پروگرام میں فیصلآباد ضلع میں تقریباً 500 ترقیاتی منصوبے شروع کر رکھے ہیں۔ ان ترقیاتی منصوبوں پر 152 ارب کی خطیر رقم صرف ہوگی۔ پنجاب کے ہر شہر کو ہر لحاظ سے بہترین بنانا ہمارا عزم ہے انشاءاللہ، اور ہم یہ کر کے دکھائیں گے۔ سب سے بڑے منصوبہ جس کا ذکر کر رہا ہوں فیصلآباد شہر کے لیے ایسٹرن ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ ہے جسے 19,33,00,000 اور 10,00,000 روپے کی لاگت سے تعمیر کیا جائے گا۔
یہ ٹریٹمنٹ پلانٹ جدید تکنیک اور مشینری پر مشتمل ہوگی جس سے نہ صرف فیصل آباد کے لاکھوں شہریوں کو استعمال کے لیے پانی میسر ہوگا بلکہ آب پاشی کی ضرورت پوری ہوگی اور سیم سے بچاؤ بھی ممکن ہوگا۔ میں فیصل آباد میں سی پیک کے تحت بننے والے ترجیحی اسپیشل اکنامک زون فیڈرک یعنی فیصل آباد انڈسٹریل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ اینڈ مینجمنٹ کمپنی کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ علامہ اقبال انڈسٹریل اسٹیٹ کا یہ منصوبہ فیصل آباد ہی نہیں بلکہ پورے صوبہ کے لیے نئی صنعتی انقلاب کا پیش کرنا ہے۔ صرف چند سال کے قلیل عرصے میں یہاں 150 سے زائد چینی کمپنیاں سرمایہ کاری کریں گی۔ خواتین و حضرات، ہم عوام کی خدمت کا عزم لے کر برسر اقتدار آئے ہیں اور عوام کی خدمت کے اس ایجنڈے کو پورا کرنے کے لیے شب و روز کوشاں ہیں۔ اس ایجنڈے کی تکمیل بھی ہمارا عظیم مشن ہے۔